اس وقت تہاڈے سامنے پنجاب پاکستان وچ بہت بڑا سوشل میڈیا یوٹیوب دی دھرتی دے بے تاج بادشاہ سردار شکیل خان بلوچ صاحب جڑے کہ میچ دی مکمل ولوگنگ کر رہے ہیں انہاں دا یوٹیوب چینل شکیل خان آفیشل شکیل خان ولوگ ماشاءاللہ انہاں دے چینل نوں سبسکرائب کرو اور گھنٹی والے بٹن نوں دباؤ تانوں ہر قسم دے جتائی ساتھیاں سوشل میڈیا دیا بڑی بڑی ویڈیو السلام علیکم آل برادری سے میری ایک گزارش ہے کہ میری بات ذرا غور سے سنیں تو ہمارے کالج کے جو بھی اسٹوڈینٹس ہیں یا اساتذہ وغیرہ وہ سب سن لیں کہ تم لوگ یا ہم سب جو ویڈیوز ایونٹس وغیرہ کالج میں جو ہوتے ہیں تو میں وہ سیو کرتا ہوں آپ لوگ بناتے ہیں اور وہ میں سیو کرتا جاتا ہوں تو اگر آپ یہ ویڈیوز وغیرہ دیکھنا چاہتے ہیں اپنے اسپورٹس گالا کی یا کالج میں کوئی فن فیئر ہو یا کوئی ویلکم پارٹی وغیرہ کی جو بھی ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں اولڈ وہ آپ میرے چینل شکیل خان ولاگ کے اوپر جا کے دیکھ سکتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو مزہ آئے گا اگر ویڈیو دیکھ کر مزہ آیا تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جانا اور ویڈیو کو لائک کر کے شکریہ سامنے Thank you.
वैसे बहुत अच्छा मैच रहा रोहित ने जी। तो आज हम आपको रस्साकशी की गेम दिखा रहे हैं जिसमें लोग बड़े बड़े लोग ताकत का मुजाहरा कर रहे हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह तआला आपको मजा ना आया तो पैसे वापस। پروگرام تو بڑھ گیا مطلب کہ رسا ٹوٹ گیا درمیان سے اور اب اس کا فیصلہ جو ہے وہ قاری صاحب کریں گے کہ کون سی ٹیم نے ون کی ہے اور کون سی لوز ہو گئی ہے تو وہ سین جو ہے وہ آپ کو دکھائیں گے اور سیکنڈ نمبر پہ جو ہے وہ زلمی شہزاد جی شہزاد بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك
قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله العظيم نعت رسول مقبول کے لیے گزارش کروں گا اطلس سے کو آئے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جیت گئے ہن اتلے سال آگے وکسا ہیں انشاءاللہ ایف آئی ٹی سیکنڈ ایئر اتلے سال ویلکم ہے جی ہاں